علی فرماتے ہیں سنو آدم سے حوا ملانے والا میں علی ہوں نہیں چنگا لگی گل علی دی علی نے ولی اللہ نہیں بچتا جے وہ اس کام بند کرے انہیں پتہ نہیں سی کہ جعفر پڑھ رہے ہیں وہ پھسیا ہی کیوں ہے کسی کتاب کا مسئلہ نہیں لہو کا مسئلہ ہے علی بچاؤ واسطے کوئی بنگلہ نہیں پانا پہنا شریف ہونا پہنا ہے میرے سامنے سارے شریف بیٹھے آدم سے ہوا ملانے والا میں علی ہوں بس یہ جملہ کہا نہیں نبی شروع کیا ایک خارجی بیٹھا ہوا تھا مسجد میں خارجی وہ جن کے جنہوں نے جنگ نہروان کی تھی میرے مولا کے ساتھ محمد رسول اللہ کا کلمہ پڑھتے تھے علی کے مقابلے میں ہے خارجی ہے اسے خوارج کہتے ہیں مذہب شیعہ میں اور مذہب شیعہ میں خارجی کافر ہوتا ہے خارجی بیٹھا تھا اٹھ کے کھڑا ہوا اس نے کہا یہ آئی آدم سے حوا تو نے ملائی تھی تو میں کہا سونا نہیں تھی میں جو بول رہے ہیں وہ تو پتہ چل گیا کہ سارے اپنے ہیں جو چپ بیٹھا اس کو ٹھنڈولنا چاہیے کہ یہ کیوں چپ ہے یہ تو نے میرا کہہ فرما دیا اس نے کہا یہ کیسے ہو سکتا ہے تو اللہ والی باتیں اپنے اندر ڈال رہا ہے کہ یہ میں نے کیا ہے یہ کام اللہ کے ہے جب اس نے یہ کہا نا یہ کام اللہ کے ہے تو نے کیسے کیا علی نے یہ نہیں کہا کون نا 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 کچھ نہیں کہا علی فرماتے ہیں نکلو کتے آپ کے شیخوپورہ میں پتا نہیں کیا کہتے ہوں گے یہی کہتے ہوں گے یہی ہے پنجابی ساری زبان اسے عربی میں کہتے ہیں خوش علی نے یہ نہیں کہا کن یا کالا اے کتا ہو جا نہ صرف یہی فرمایا نکل وہ کتا ہو گیا شاباش میرا بچہ بول پڑا جا پوری مسجد نے دیکھا اس کا لباس ہو گیا یہ کتا پن کی مسجد سے نکلا لوگ کوفہ کے جوان بچے بزرگ بوڑھے سارے پیچھوں سے کوئی ایک تو کوئی روڑا کوئی ڈنڈا کوئی سوٹا کوئی لاکھ کوئی لانا کوئی بچا کوئی تھوک ہر بندہ وہ دیکھو علی کا بھوکا کتا بن گیا وہ دیکھو علی کا بھوکا کتا بن گیا وہ دیکھو علی کا بھوکا کتا بن گیا شیخوپورہ ہے میں کسی دوسرے ملک میں تھوڑا تھا میرا وطن میری مٹھی میرے اپنے بیٹھے ہو کہ جدہ نما کتا شہر سے یا پنڈے چ آ جانے جہاں پہلے پرانے ہوں گے جو حال کرتے ہیں جناب مجھ سے بہتر جانتے ہیں پر جیسے کوفہ کے پرانے کتوں نے اسے دیکھا کہ یہ کہاں سے آ گیا وہ سارے کتے بھی پیچھے لگ گئے کسی نے سر کسی نے دم کسی نے ٹانگ کسی نے ہاتھ کسی نے کچھ کسی نے کچھ اولا رضی آو جی آو جی آو سید آو جی آو جی آو جی آو جی آو جی آو جی بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ کسی نے کچھ کسی نے کچھ میں سمیٹ گیا بسم اللہ کسی نے کچھ کسی نے کچھ کتے پندے پچھو یہ پورا شیخوپورہ کا وایا 10-12 دن کی میں گزارے ہیں یہ شیخوپورہ کے ساتھ تو میں رہتا ہوں کوئی ایک بندہ پاکستان میں کیا پاکستان سے بیعت نہیں ثابت کرے گی کبھی جعفر کسی کے دروازے پہ قرآن لے گیا ہو کہ یہ میں قرآن لے آئی ہوں تو علی کو مان لے دل کھول کے علی نہ دشمنی کر دیکھ لے
ਇਧਰ ਵਾਲੇ ਰਾਜ ਦੇ ਬੈਠੇ ਥੋੜਾ ਥੋੜਾ ਬੋਲੋ ਮੇਰਾ ਸ਼ੱਕ ਦੂਰ ਕਰੋ ਜੇ ਲੱਗਾ ਕੋਈ ਫਸ ਗਿਆ ਤੇ ਬੰਦਾ ਪਿਛਲੇ ਸਰਦਾਰ ਦੁਆ ਕਰਦੇ ਰਹਿਣਾ ਜਲਦੀ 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 ਹੈ ਜੇ ਮੇਰੀ ਪਰਦਾਦਾਰ ਮੈਂ ਬੈਨ ਉੱਪਰ ਨੀਚੇ ਤਸ਼ਰੀਫ ਫਰਮਾਏ ਇਹ ਜੁਮਲਾ ਹੈ ਇਨਕੇ ਹੱਕ ਮੇਂ ਵੋ ਮੁਝੇ ਦੁਆ ਦੇਗੀ ਉਨਕੇ ਹਿੱਸੇ ਕੀ ਦਾਤ ਔਰ ਜਨਾਬ ਕੀ ਦਾਤ ਲੈਣ ਤੇ ਨਹੀਂ ਖੋਲ ਕੇ ਦਿਲ ਪਿਆ ਕਰਦਾ ਹੈ ਗੱਲ ਇਹ ਵੀ ਵੱਡੀ ਹੈ ਜੇ ਜ਼ਖਮੀ ਕੁੱਤਾ ਹਾਲਤ ਮੇਂ ਆਪਣੇ ਘਰ ਮੇਂ ਦਾਖਲ ਹੋ ਕੇ ਇਨਸੇ ਜਾਨ ਤੋ ਛੁਡਾਓ ਆਗੇ ਕੀ ਆ ਤੋ ਬਿਲਾ ਤਸਮੀਅਤ ਸੇ ਬੀਬੀ ਰੋਟੀ ਪਕਾ ਰਹੀ ਥੀ ਉਸਨੇ ਦੇਖਾ ਇਹ ਗੰਦਾ ਕੁੱਤਾ ਇਹ ਨਜਿਸ ਕੁੱਤਾ ਇਹ ਮੇਰੇ ਘਰ ਮੇਂ ਕੈਸੇ ਖੁਸ਼ ਆਇਆ ਉਸਨੇ ਰੋਟੀ ਤਵੇ ਪੇ ਡਾਲੀ ਚੂਤੀ ਉਤਾਰ ਕੇ ਮਾਰ ਲੈ ਕਹਿ ਰਹਾ ਤਾ ਕਿਆ ਪਿੱਛੇ ਸੇ ਕੂਫਾ ਕੇ ਬੰਦੇ ਬੋਲੇ ਬੀਬੀ ਨਾ Hey!
بے شک بسم اللہ